تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب قابل التوب شديد العقاب زدته لا اله الا هو. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من راى منكم المنكر فليغيره وان لم يستطع بلسانه وان لم يستطع فبقلبه وذلك اضعف الايمان. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. محترم عزیز دوستو اے مسلمان بھائیو، قرآن شریف میں جہاں ایک آیت اے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جے بے شمار حدیث نما ایک حدیث موں سماں جس سامو تلاوت کی ہے انہاں نے بنی شین کے پنجے ذہن میں رکھ لے کچھ مختصر دینی گاجوں عرض رکھ بھی اللہ تبارک و تعالی تمام ایسا سبنی کی نیک عمل کرن دی توفیق عطا فرمائے. دنیا میں جکے بھی انسان ہیں انہوں نے سبنی انسان جو پنج ضرورت ہوئے وہ انسان چاہے بادشاہ ہو جائے چاہے رئیت نبی ہو جائے یا امت شاہکار ہو جائے یا غریب جاہل ہو جائے یا لکھل پڑے ضرورت ہو پنج جن ہر انسان کے نا دنیا میں آئے ہیں وہ کیڑیوں پنج ضرورتوں کھادو پیتو کپڑو گھر شادی یہ پنج ضرورتوں تمہاری آسانی بھوک لگنی کھادو کھپے بھوک لگنی پانی کھپے سردی گرمی کا بچن لا کپڑو کھپے آرام دے لا گھر کھپے نفسانی خواہش کے لیے بریک دیا دے لا شادی کھپے یہ پنج ضرورتوں جے کہ ہر انسان جو ہے تمہاں کے بھوک لگدی تمی مانی کھائیندا پرویز مشرف ہے رسی گتارن کے بھوک لگدی وہ تو مانی کھائیندا لوسن کھائیندا نہ کو بوسو کھائیندا وہ تو مانی کھائیندا اساں بھی مانی کھائیندا سی ہو بھی مانی کھائیندا اساں کو پانی پیر رہا سی انہاں کے بھی پانی تو کھپے اساں کے بھی گھر کھپے انہاں کے بھی گھر تو کھپے اساں کے بھی شادی کھپے انہاں کے بھی شادی کھپے فرق کیڑو ہے فرق اچھی ہے شادی جو ہے دنیا میں ہر انسان چاہے تو ضرورت پوری کریا پر اچھی ہے سچے نمونے میں کھادو اچھو ہو جائے کپڑو صاف ہو جائے گھر چلکن ہو جائے شادی ملو کر ہر انسان ان وقت پکڑ تو یہ پنجی ضرورت پوری کریا پر سچے انداز میں اچھی انداز میں ہر انسان مانی کھائے تو پانی پیے تو وقت جو نبی ہو جائے ان سب یہ پنج ضرورت لگل اسانی مانی سے پنج روپے کرتا ہے یا نہ ہر کیا صبح جو خرچ کو کہیں سی چاہے جو پیالے پر پاپا اسانی ناچ کو جو ٹوٹل خرچ تھے پنج روپے رات جو مانی کھاتی سی کھیر جو گلاس پاٹوڑو بھرت جو حساب کرنا تھا ڈیڑھ روپیہ خرچ تھے مجھے پندرہ روپیہ صبح جو ناچتے تھے پنج روپے خرچ تھے اور رات اسا
असा मिस्किन ऐं ग़रीब माण्हू जेके हर हलायूं पीर लॻायूं बंदियूं उठायूं लापारा ऐं रोमबा करियूं हलरियूं वायूं कणकनि जे अंदरि अची पघर वायूं राति जो पाणी जा वारा लुंड जूं लतोरियूं पघर वायूं हो एयर कंडीशन बंगल में बि उचियूं पाणी जूं बोतलूं उठी असांजे क़िस्मत जा बि फ़ैसिला कंदा आहियूं असां पघर वाहे रत जा थोरा वाहे कुतो गॾु ऐं मेह या झगो खाइण वारे वक़्त में हलाल हराम खे कोन सोचे
जेकर तवा असो भी मकसद है पेट भरण जो अचे तो इन पेट में वेझो अस जगह में कोई भी फर्क को जगह जो कम पाए पेट भरण इंसान जो कम पाए पेट भरण न जगह तो हलाल हराम के फर्क के रखे न इंसान तो हलाल हराम के फर्क रखे जानवर की जिंदगी इंसान की जिंदगी है जानवर जेका भी माटी है जानवर अशरफ المخلوقات हो पूरी दुनिया जो बादशाह इंसान है जेकी अल्लाह तबार हुकूमत दुनिया में मोकलो है हर शइ इंसान जी अल्लाह से ताबे करी फरमाई लकद खलकन الانسان في احسن تقدير अल्लाह से फरमायो मुंजी अरण हजार مخلوق मजा हुसन मु इंसान के दिलो है सुअर में सुअरी مخلوق इंसान के है इन्नी जाइल अल अर्ज खलीफा फरमाई मु जमीन पे खिलाफत इंसान के दिली इंसान अल्लाह जो खलीफो है इंसान सुअरी में सुअरी مخلوق है इंसान के अल्लाह से कुरान दिलो इंसान के अल्लाह से नबूवत दिली वलकद करमना बनी आदम फरमाई मु इज्जत इंसान के दिली नबूवत इंसान के दिली कुरान इंसान के दिली खिलाफत इंसान के दिली हुस्न इंसान के दिली इज्जत इंसान के दिली इंसान जी पैदा थे भी अल्लाह तबारक व तआला फखर कयो हेठ खंड में नम बिना दौड़ जैसे सौ फुट मत
Thank you.
قبضے کی اللہ سے زمین پر اپنے تو مجھے نہ ہو کہ اس
مرسے جلدی کر
نانی می آئے کی سائے ککڑ کسجی جا زال ہو جے باپ رہنے بھت مکرہ دے گوشت بوشت پتا رہ جو مانی بڑھر مولے چھاکے کمرہ دے اور مانی بڑھر چھو جیدی مولے مرشدہ چی کھٹا دے گے چھو جیدی مولے ویو حکل ہو تو کرے آنے بیٹھو آئے کرے مائی اپنے مرشدہ کا سائی پاور چھارا تو کرے جی سائی مردی نے مجھے کتا ہے تو حکلے جی ونجے ہی دو پتل بھکی رائے ویچو پانجے گھر آئے کتا مجھے نہیں جاتا دو رائے جی بی سائی جی خبر ہوتا دی دوستو سائی برابر پتل آئے جا کونے مانی جی دیمارا بات دی تیدی مانا چاہ کئی جو خلیفے جی مانی تے مجھے بھت رکھی مچھا وری ونجی بوٹی رکھی اے چپڑا بوشت جا سے رکھی مرسا کے چی یہ خلیفے جی مانی اور مسجد کی جگہ مانی وقت کہیں نا انہوں نے بوٹی رکھی ہیٹھا متھا رکھی بت بت رکھی بوٹی ہکڑی بظاہر کون تھی ساجی تھی ہے سائی جی مانی ہے مانو کھجیا جو سائی جی اگر بت رکھے ہو کھلی بھی جگہ کھلی بھی جی متھی پلے تو آئی ہے ایک دوست جو دھگ رکھو سائی جا متھی پلے تو آئی تو رکھو رکھو بھت پہ ہو جی بوٹی ہکڑی رکھو سائی کھاو جی کے ایک دن کھا بھائی مرے مرے کے سر کیتے ہیں کہیں بات کون تو کھا بھائی آئے نے بھاگی ہم نے باپ نے گیا تھی بس میں نے اور یعنی جی ہکری بوٹی کھلی پہ جتری مجھے دینا کرے کھلی میں کہتے ہیں کہ میں توڑو نہیں ہے یہ ہے مائی پلیٹ مکہ رکھی چک چندہ کھاتے تھے یہ پلیٹ کے اوز دو جو ہونے چاہے تو بھائی پیٹھا تھی اور بوٹی نے دیگ مرتا یہ سائی کے تھے تو مردی نے جاؤں کتا ہتا ہوتا ہے کہ بھائی کے بوٹ کی اتر میں پلیٹ کی پلیٹ نے سیکھو لکھی ہم دو ہی جا یہ بوٹ کی بوٹ نہیں مردی نے کتا ہوئے کرے یہ تھجیوں نہ کرے ایسا کہ سبھی خبر آئے عالم الغیب رب کی ذات ابھی کام کرنے گا علم رب وطا قانون تھان جو انہیں کہتا ہے جو علم ہو جائے علم رب کی ذات ہوتا ہے قانون تھان جو انہیں کہتا ہے جو طاقت ہو جائے طاقت رب کی ذات ہوتا ہے پوری کائنات رب کے گرد میں آئے پنج جنوری کے سوائے اچھے بجے اللہ تعالیٰ پنج طاقت جو تھوڑو منظر تھا کے دکھا رہے ہو بنگلہ دیش برطانیہ سری لنکا چین جاپان یہ چھ سب کا ملک ہوا اللہ سے انہوں کے متور لوٹو دلوں پنج جنوری سے جمعے جنی سوائے اچھے بجے زلزلو آئے ہو 29 سیکنڈ ہے زلزلو ریکارڈ کرے ہو 23 کلومیٹر زمین جے ہیٹ سر میں ریکارڈ کرے ہو 23 کلومیٹر ہیٹ زمین میں زلزلو ہو چھ ملک لگیا چین ملک لگی دھرتی ماپو جبل ماپو وزن کرو کتری دھرتی ہوئی قدرت آرے ادھ منٹ میں لوٹی ہی پی جے رنگے ہلدر مارو کلیپیا انڈیا جا ملک شہر سبھا تھی جا ملیا بیٹ تھی جا رب العالمین پنجی طاقت نے کھاری تا کائنات سے ضرور ضرور مجھے طاقت نے مار کرے جی وڑے تھی ہوں لوڈے سکے تو آئے گا دنیا کے طاقت پوری زمین میں لوڈے سکے قانون ٹھہر جو انہیں کیا ہے جو طاقت ہو جائے طاقت رب العالمین اللہ قانون ٹھہر جو انہیں کیا ہے یہ حق ہے جن جے قانون میں محبت شفقت پیار ہو جائے سختی نہ ہو جائے یہ گواہ ان کے قانون میں سختی ہے کہ ٹیک سے جو صحیح بنی ٹھیک ہو غیر آباد کریا پانی آیا پر نہ جو بہت ہے یہ رہا تو دینے پائے دین تو پولیس دیا گیا ارے پیڑی تھے پانی آیا کوئی تینوں کو نہ جو نہ اورل مرل جو نہ تو پولیس پادر دیا نہیں ہے گورنمنٹ کو تو قانون اللہ کے قانون میں محبت دیا شفقت دیا پیار حکم کئی تو نماز پڑھو یہ اللہ جو حکم ہے حکیم الصلاۃ نماز پڑھو ہاں تو ہے سی او ٹھیک کو نہیں بخار ہے کیوں نہیں تو سلام بابا پھر تو وہی پر واہ وہی پر صحیح بھائیو نہ تو جگہ پر تو گیا رکھی لو لے چی پو ہوا لے چی پو لے چو کو پڑے اب اللہ کو سمارے بھی جو جو بیمار تو سنی پڑے صحیح پھک کی کیا پیشاب مہے کو کترو کترو کرے پہ منتر بھرے کو کوئی دے لگے بابا تو وضو کرے یہ پریشن بھلے پہ حالے نماز پی ہوئی شاہی مرس پوڑو آئے سیارو موسم سردی دیا مرس پوڑو آئے جو تو وینجے تو مرے پانی تھدو آئے ہاں کتنے مکرے بٹھے تو پانی آئے کو نہ کئے مکرے نمازے پر تو پانی کونے کو تڑ پہ دیا ہے مرس میرا ہی سائے باپا ہاتھ سے مٹی دیا ہی مو جی مکہ گئی باپا ہی بان جی مکہ گئی وزب تھی ہو تڑ پہ لئی ہو ایڑو پاک کے لیے بیتلا میں نمازے پڑھئے جی کہنے نے بتائی پر انہوں میری شفقت محبت ریائی تب رکھے دی نہ تو سکے وہی پر وہی نہ تو پڑی سکے لیتی پر پانی کو نہ تو تیمک کر صحیح جھار
ڈھنگ میں بیٹھو ہے، ہاری گھر میں بیٹھو ہے، نماز ٹائم تھی ہو، ہاں نماز کتنے پڑے پر وہی جوہت نے لال کو کلو مسجد میں تو ہو رہا پوری زمین اللہ سے مجھے مسجد کر چڑیا دھان کے تو جھنگ میں پڑ، ہاری کے تو گھر میں پڑ، جو کو ملے کے تمام مسجد میں سو ہاری کے گھر میں سو بھرار کے جھنگ میں جن اللہ کے حکم کرے تو مرو تو مری پو پر تھبے پانی سے وینجو جو حکم کرے کہ پاکستان گورنمنٹ کے حکم ہے دھان کے چیز میں نمانے تک کون دلی ہاری جی گھر میں کون دلی سب کمائل مسجد پڑے ہوگے تو پنگ کے ہوتے پڑے میں تو پاتے ہر دوسرے تو لاہ نکلی ہونے نہ ہاری نہ جا گوارا نہ جا گڑ میں نہ جا لاہ نکلی ہونے نہ رعایت نہیں چلی جتنے بڑے ہوتے نماز پڑھی چلو نماز تھی رہی مولانا قانون بٹھائی اور ان میں سب سے بے محبت رکھائی قانون چاہیے تو روزہ رکھو صحیح مور سے پڑ رہا ہے بابا مور کلا بلی نہ رکھے صحیح مور سے بیمار تھی پیا ہے بابا نے کہ مور کلا بلی نہ رکھے صحیح مور سے بنے کے سفر پہ ہمارا سفر تو وہ بنے تین کے وہ موقع ہے مائی دلے والی والی تھی گئی تین کے وہ موقع بھلی نہ رکھے مائی ہمارا سوائے تین کے وہ موقع بھلی نہ رکھے جو روزہ رکھنے کے باہر کمزور تھی دو حمل آری کے موقع نہیں ڈلیوری آری کے موقع نہیں پوڑے کے موقع نہیں بیمار کے موقع نہیں مسافر کے موقع نہیں مجھ سے روزے رکھی گھر پوتو کولر پانی دے رکھے پیو گاد بسری بھائی نے بھر کے کلا کے چاڑے کری دیکھا پوچھے آڑے ادھر روزو ہانے شریف فتوا کریں گی اللہ جو رسول فرمائیو یا رب العالمین نے مہمانی کھائی کھائی پی وہ مفت میں گیو روزے کو بان کیا میں آیا کا بکانے روزہ میں دیو مر سے روزہ رکھی سوتو شیطان بڑی ہو چڑھ پہ کی روزے میں کھانے جو سفر کی روزوں قائم ہے روزوں کون رو اسی دھڑ کر چلے ریائی تو نہیں مر سے اٹھے آسر دو باقی پندرہ منٹ پہ چین مانی پہ کھائیں گیا تڑپ کرنا ہے رات کے لوگ پورا اونچو ہر تڑپ کر تو کرنا ہے ہر دے گھر کیا کرے ہر منٹ پنج پہ چین جی تو تڑ کرے تو بولا نہ بانگ دی ہر ہی رہ گی میں کھاتے کا سجے بھی راجن کے گاؤں دی دو مری ہوا رات سر روزہ رکھم لاہو بکری ہے راجن کے کاروں نے تو ایمان کمزور ہر مولی صاحب فتوا دے تو پیری کرے تم کرے ابا مولی صاحب فتوا نہیں وہ پیری کھائی بھی نڑ دی پیٹ بھرے نفس کے بنجو دے تڑ پو پیا کندا دی روزو قائمہ رائے تو ہوتن یعنی قانون میں شفقت محبت رکھی ہوئی ایک رو صحابیہ رسول اللہ صلی اللہ جو زمان ہوا روزو رکھئی وری روزو توڑے ہوئی دائی روزو بھجی پیو رسول اللہ صلی اللہ جی شکم میں پیائیو یا رسول اللہ صلی اللہ عظم مو روزو رکھیو پر مو روزو توڑے بھی دو مو روزو بھجی بھی دو آنے دے سبر چاکریا اللہ جو رسول فرمائے تو کہ دنٹ پیچیو کفارو صحیح چھا پان فرمائے سچ روزہ رکھ تبہ کفارو انی لہندو دنٹ تکا لہندو کسی مو ہکر روزہ رکھے تو دوڑا بھی دو ہمارے سچ روزہ رکھا مکھا کو نہ رکھوا پان فرمائے تو سچ مسکین کے کھاتے نہیں کھا رہے سچ مسکین کے کھاتے کھا رہے کس لیے ہاؤں غریب مسکین موٹا چاہیے کو نہیں سچ مسکین کے کھاتے کھاتے کھا رہے اور ہمیں سو رہے ہاں وہ صحابی بیٹھوا ہے روزو بھنی توڑے آئی ہوا بیٹھوا اللہ کے رسول کے تحفے میں کھجور کے ٹوکرے ملو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کتاب میں وہ شخص جو روزہ توڑا ہے کتنے ہے اسی بیٹھے جتنی منہ روزہ توڑو اور بھائی کھجور کھڑ مدینے جو مسکین کے لیے تقسیم کرے ڈے گرائے دے تجھے روزے کے ڈنڈے کفارہ تھی ہو کھجور کے ٹوکرو کھڑی وہ ٹھنڈے رکھی اللہ کے رسول کے جتنی یا رسول اللہ قسم ہے ان رب کے ذات جو جے توکے سچے رسول کرے موکلو ہے تے پورے مدینے کے اندر مکھا ودی کی بے پیر بھی مسکین کو لے کو اللہ کے رسول فرمائے بابا ونی تو کھا ونی برتن کے کھڑا ہے ہاں یہ صحابی مسکین غریب کھجور کے ٹوکرو پتھنگ رکھو مدینے کے بازار میں ڈھڑو دین دے تے مسلمانو مومنو رحمت للعالمین دا فیصلہ تے سو روزہ بھی منہ توڑے ہو کھجور بھی منہ کے ملی اے ہوا اسلام دا جے چوڑی صدی دے مولا کا فتوا وتر ہن تے سہی آو منہ ہکڑو رکھنا وری مکھا سچ کو نہ رکھ باں مسکین اے موتا نو کو نے تے ایک دم دیو جی در 3000 چشمن فتوا وچ کھے اور اورڑ مرڑ کرے وچ پر دربار ہوئی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم جی اپنے اسلام میں رحمت شفقت اور پیار ہے قانون تھانے جو ان کے حق ہے جن جو قانون میں ریا نہ ہو جائے وہ اللہ جو قانون ہے بے ریا قانون قرآن جو قانون ہے مولانا مخزوم قبیلے جی نیانی فاطمہ کا چور تھی بھی صحابہ کرام سفر سے کہیں اللہ جل رسول اللہ یا رسول اللہ خاندان عزت وارو ہے نیانی کواری ہے اتفاق سے چوری تھی پیا جیکن تم حق ودینا تو چوکری میں ایک تھی بندو کہ
جي نکاح ۾ قبول ڪون ڪندو پورو راج خاندان بدنام ٿيندو مهرباني ڪري رعايت ڪريو اللہ جو رسول فرمايو اها ته مخزوم قبيلي جي فاطمه هئي پر جيڪڏهن حسنين جي امڙ علي جي گھر واري منهنجو جگر خاتون جنت فاطمه زهرا چوري ڪندي سب محمد مصطفيٰ خدا جي قانون کي جاري ڪرڻ جو هٿ وڌيندو اسلام جو قانون آهي بي ريا جنهن ۾ ڪنهن سان ريا ڪون ڪئي پاڪستان جو قانون ۾ ريا هوندي آهي وڏيرا خون ڪندا آهن پوء بہ باہو ٺوڪندا بازار ۾ هلندا آهن تو مجھے غریب کو اس سے موسو پولیس کے گھر چڑھی تو تھانے سے گھر کے چڑھی لاتا دھمو کرے لا ان آڈر کا مسئلہ کھڑے ہو جاؤ ارے دیری تھے لا ان آڈر کی حرکت اچھی تھی جب کوئی اس سے موسو کو مجھے غریب کہے کہ ور تو کرے کدھے لا ان آڈر کے مسئلہ کھڑے تو کیے وہ تا تلی قانون جا لاب دکھو باقی وڈیرا ست ست کھول کرے بب باہو چوکی نہ رہے نوا چڑی کرے حکومت میں آئے تیرے مطلب چار ارب روپیہ کر دو تیرے حکومت کا لکھو تیرے بارہ ارب روپیہ مطلب کر دو بارہ ارب گورنمنٹ جا کھا دیں تنهن کان پوءِ جیل ۾ سٺ سال ججن ٽپ ڏني جيڪي عدالتن جا صاحب تو ڏوڙ کچي ويجي ويٺا آهن تن سٺ سال هن کي ٽپ ڏني گورنمنٹ ڪيس هلايا سڄو ڊرامو پٿاري لڳي جهاز ۾ چاڙي وري مٽ مدي ۾ ڇڏيا اڃا بہ جہاز میں چاڑے کہ ڈنڈ میں گوڑے اچن سا کیسی کرے تو دکھ کو نہ کری پر وہی مکی مدینے میں چھجا ہوا یار نواز شریف دو دہی ہو تو تمہارے کو ڈرامو چورت آئے ہو جو دو ہی ہو تو تمہارے کے چھجو چھو گال صاف ہے جناب علی یہ پاکستان جو قانون ہے پر اللہ جو قانون جو رب العالمین تو ہے مجھے ان دنیا میں زندگی گزارن جڑا موکلو ہے وہی قانون ہے وہ ان نے نہ قرآن جیسائیں قانون ان زمین کے تخت پہ نہ آئے جیسائیں نہ سکھ ملندے نہ امن ملندے نہ چین ملندے نہ اطمینان ملندے نہ جان بچندی نہ مال بچندے نہ عزت بچندی جیسائیں قرآن جو قانون نہ آئے وائدن کا کام کون سدھر وائد کر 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 سائیں عبد الرحمٰن سائیں مولانا عبد الرزاق صاحب اچھے نمبر مکھا پور وائد کر پوچھو گھڑی زندگی وائد کر سجی زندگی واحد کئی سجی زندگی واحد کئی کوڑو تھی ویا وچارو ہانے جو کال اترو ٹائم بھی وہی کو تو سکے پر اللہ سیں چلا سا جو زندگی انہن بزرگن کے بخشی کرے جن دین دی خدمت کیا واحد کرے کہ اسا دے حال میں وچارا عطا اللہ صاحب بخاری قاضی احسان احمد سجاوادی مولانا عبد العزیز بھنے کو گیا سلطان احمد جتوئی مولانا عبد اللہ چاندی جڑا بزرگ واحد کرے کرے وچارا وفات کرے گیا قبر ونی وساو قوم پر سدری نماز پڑھ حاضی ہاں پڑھ ٹھیک کو نہیں کانچے پڑھی جائے جیل میں سورا سی اس کو نہ پہ سکا نماز نہ پڑھنے کا عذر ہے جیل میں سورا پھٹ سی پیاس کانچے پڑھی جائے اوکے کئی منٹ گیا تھا ڈھگے ہیں کہ مطلع ہوتا کس کو پیپر سے دور لگو پیا بار پہلے پیپر ہوتی کھیسے میں رکھے تو کہیں پکا ہی رکھے تو کہ کئی چاہتا کانچے پڑھی جائے چیل میں سور ہے انہیں چیل جو سور میں گاہ جی بھری کرے ہیں روبوں کو کئی لابداروں کو کئی فریشن کو ہلائی بازار میں سامان بکھی آئے ہو انہیں چیل جو سور میں رات جو سوتو لوگ پرانوں کو کیوں سوپوں نے تڑو پہ کئی باقی نماز بارے نہ بارو کیوں کو نہیں دماغ خراب ہے سوٹو ہو جائے سارے تک گھڑے کوئی نہ یہ قوم وائی دنگا سکر نہیں تھا لکھو دا گو باٹو طالبان افغانستان میں تمہارے نماز پڑھنا نہ تھا نماز پڑھنا ان کرسی سے فضل رحمان کے گھر سمجھ دو گورنر کرو سائیں حالت شریف والے کے وزیر اعلیٰ کرو ڈاکٹر خالب سمرے کے کور کمانڈر کرو گل ہند کرا دی مسلمان تھی لگے کرے ایس ایس پی مکھیا سپاہی کرے گو باٹا اسانے جو نماز جی پانگ کھا پو مگر جی بازار میں ٹھور تھا جو کسٹما خدا نے تو نماز تے نچ جائی تو تے دے دے پی اندر کو گھر ہوتا سکھے دی گلی دے بابا ہم مولا نہ جاتیا مارے لاہ کے نہیں دا نماز کے لگے نا تانی پاس جائی جس تے انقلاب نہ آیا گوبا تو نہ کھیو تے سی قوم کر سی جاندی بہے ملک میں بند کون تھی وائل کہا دی نماز پڑھو تبلیغ جماعت ان کے بچوں دی جان چھڑائی کٹا دی بھجی گیا نہیں کا مسجد میں بھری اتی ہے ماں مجھے باہر پہن جڑے بازار میں نکری دا پر دو کر بر کو کر بار کو پا بتانے تو میں نہاری نہ ہوں جو ایمان خراب تھی
يا ايها النبي كل ازواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن قران پڑھی بدایو تھی کہ مجھے ماں مجھے بہن حیا کر تو میں وہ حیا ہو جے جے فاطمہ میں ہوئی تو میں وہ حیا ہو جے جے عائشہ میں ہوئی حیا دار تھی پردو کر بے حیا نہ تھی واعد کیا تھی اساں وارا واعد مجھے ادی مجھے ماں بہن بدھن کا تیاری کونے گھر میں جو ہلے پئی تے جیڑی تیڑی میری سیری جیے جو نکتی آئے شادی تے یہ چلکی چمکی پاؤڈر گری نمکی ہانے نکتی آئے چلو بغل میں ہڑی چپرا بھی صدا کرے بس رہا گے اچھا تا ہلو سکتی گے تے علی سامان وٹی جو نکتی ان ولرن جا ولر یہ گاؤں پڑھائی جنگ میں روانی تو بھی انتی ہے گھرن مانا مرسا پڑھائی انتی روانی تو نکتیو ہنن ولرن جا ولر دھڑن جا دھڑ چڑ بس تے تا ائی سی تے وچن ولی کلو تن تے تکن کی پئی ملائن ولی کی جان تے گودے جے پانی نے پئی وینجن چڑ جہاز میں تے ایئر ہوسٹس بنجو حاجن کی پانی پئی چاری ولی کو مری تے چیت میں کی چے دیو پٹو کی جو گدائن ولی تے دس تے یک گنجی ائی چڈی میں کرکٹ جا گو باتا کھڑو کراچی ایئر پورٹ تے گروپ فوٹو بو کڈائن تے پاکستان کرکٹ ٹیم جا رہی ہے برطانیہ برطانیہ چھوڑیوں جی تیموں پہی ہونے گنجیوں چجیوں گباتا کھڑے پہ ہونے مسلمان کو مجھو نیانیوں اے پاکستانی کو باہدہ کیا جی اثر کے دنے ملنہ کوئے دا دے دنے سب کو اثر دے سوچے ہوتا ہے پر یاد رکھو اثر جی جماعت آہد کرے سے جوا تو انشاءاللہ نے دھرکی دے اسلامی انقلاب قرآن جو قانون آئی دا سی جہاد سا انقلاب آئی دا سی فضل رحمان جی کیا تو کرے یہ سارے تکبیر جیسے انقلاب نہ آیا جہاد جو جذبہ نہ آیا تیس تھی مرنا یہ دھرتی کو سدھرندی سدھرندی جہاد سا سدھرندی انقلاب سا طاقت سا گوبا سا جو گوبا تو ہیر مستر وتا مستر کا گوبا تو ختم ہوئے ملا کے یہ ہوا وہ دس تو قوم سدھرندی یا نہیں سدھرے تو ایک منٹ میں سدھرندی بھرائی پار کر دیو قوم سدھرنا تیار کی اسی ایا سے تیار کی اسما جذب جہاد جو نکلی گئی دیکھتے تھے میں مانی کھاؤں حضرت علی صحیح کا کہ پوچھو تو صحابہ کرام کے بارے میں بدھا چھا تو کوئی حضرت علی صحیح چھا تو وہ ہم یا برون بارا مان تم تسلطون سلطا صحابہ کرام کے بارے میں تو پوچھے صحابہ کدے کدے مانی کھائی داوا جنگ کے خیال سے ہی داوا تو ان کے پیٹ میں پچھلی ہری سکلو پولن نکلی ہوئی ہوں مان تم تسلطون سلطا تجھے ونو تا جی بسم اللہ کنجوں کرے پوئی گائے ٹٹ میں کھائن وارو بیہ جا پوسا لائن وارو بجلی جے پن کھنے اس کے پلنگ دے سمن وارو اے پیٹ تے پتھر بدی جبن جا کند کلو جس سے ایا کی کے لگ تہری مرد مجاہد دی میدان تے نہیں دا تیس تے ہر ملک ما گندن نہ کرلو تو انشاءاللہ دنگے تے ساتھ لیندا تو انشاءاللہ دے کے اساں دے قائد مولانا فضل الرحمان صدر دلو تا تا میدان تے نکرندا سی کو یا شہادت یا ہن ملک میں خدا جو کار نعرہ تکبیر جمعیت علماء اسلام قائد جمعیت حضرت مولانا فضل الرحمان نعرہ تکبیر تو انشاءاللہ بچوں کے قرآن پڑھیں گے مدرسہ کے آباد چلا دیے مدرسے جو دفتر گل انقلابی جو مدرسے جو چلتے تو انشاءاللہ مدرسہ میں بچہ پڑھیں گا قرآن پڑھائی گیا بارے مدرسے جو ہے تو پنجی میں چڑھاوے سیبان دھام منڈا چبڑا لنگڑا لولا پتھل میٹک میں فیل جو سپلی من تمام قریب جو پچھاری مائٹ کیاری میں جانے وہ بجا آنی وقتی ہے ملے وقتی جی انہیں کنجر کے قرآن پڑھائی اولڑ مال جو ہوتا نا کام یہ پوہدہ ہے اولڑ مال آسا ہوتا جی کرے جو ہائے سکلی ہونے کا سادہ یاد آنسا چھوڑا حالے جی لکھنا سب کریم ہمارے جانے ابا ایک سن ہوتا نبا کہ ملن جو اخلاق خراب جی ارے اصل دا اندھا چبا ہو جا سب چلی کرا اخلاق اصل کی گھر کی ہو جا کے ملائے گئے سنجا انگریزی کے کتنے بھی تمیم اہمی تو جو اور انگریزی تمہارے وقت دی ضرورت آئے قرآن اصل زندگی دی مقصد ضرورت کے درجے جو مقصد کے مقصد بنایو تاں وی آئی پی بنگل ٹھہرایو ان میں اٹیج بات رو اٹیج بات رو کن کن گنڈیو ترکیو جنگیو جیر کیو چینیو وڈا چیسا لسن پاؤڈا جا بابا رکھا ہے پوارا گھر میں سرد پانی جو نیو لگی پیو وڈا چیسا بڑا پوگ ہنگر نہیں جایا کیڈو بھی سنتوں کاتوں جو چھلو جے چل چلو ہنگر نہیں جایا سمڑ نہیں جایا کنے جے کب ہمیں دسا پنجا انڈائی ہنگیو ہی نکرنو یہ دنیا جو کم بیوکو مانو کو جانو تکاتوں جو کھاؤ کو آسمہ دو
या सुमन जी जाए ना हंगर जी जाए या जरूरत आए हंगर जी जड़ी भी सिलकनी हो या जरूरत आए कौकूसान के पंज मिंट दबा कुरान पलंग आए पूरी जिंदगी न जवाल करी कुरान तारी मकसद है जिंदगी तो मकसद है अंग्रेजी की जरूरत है कि पंज मिनट जो चौबीस कलाक में कुरान जो रहमत कुरान में बरकत कुरान में शफा कुरान में इज्जत कुरान में कपड़ क्यामत में बुकत कपड़ में बुकत जन्नत में तो कदम कदम पति मुझे हाजिर पैसा बंद करदा खड़ी लले जा तेरा पैसा कदिया हाँ मिस्की नहीं हाँ पंज दो वती वोट बराबर पंज चेजारो भी दिखी भाई तुम्हें किलोड़े रुपया चाहिए तुझे हज से तुझा पैसा निकली तो भुखे भी जे मिस्की नहीं मतलब ना उसे पंज दो वती भाड़ो दे तुम ओठ पुजा पर जी हाफिज कुरान है तो हिते तो हाफिज है मक्के मदीने में भी हाफिज है जिते वने उता हाफिज है हराम के वटा कुरान खस सके जे कब्र में वने तब हाफिज है जे जन्नत में वने तब हाफिज یہ ہڑی شے جے کا ساتھ دین والی ہے کفر والی نہ ہے اللہ تعالی کا دعا کرو اللہ تعالی تمام سن بچن کے حافظ کرے قران جو عالم کرے واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین صحیح ورا وٹھن وائس تھیندو پوری جماعت کے ارداد کے رب نو